اکیلے کام کرتے ہو؟ کون کوئی مدد کرتا ہے کہ اکیلے کام کرتے ہو؟ ماں ہے؟ ماں نہیں ہے؟ اور پاپا؟ کیا اکیلے ہو؟ کون ہے سنبھالتا؟ کون ہے؟ کون؟ کاکی؟ کاکی کون ہے آپ کی؟ کیا لگتی ہے آپ کی؟ کیا لگتی ہے آپ کی؟ اچھا موسی ہے. اچھا اچھا. کوئی بھائی بہن نہیں ہے؟ بھائی بہن بھی نہیں ہے؟ اکیلے ہو؟ تو اسکول کیوں نہیں آتے؟ اچھا ویسے آتے ہو؟ کتنے کب کب جاتے ہو اسکول؟ کتنے کے پہننے سارے؟ 100 روپے کے سارے؟ کتنے سال کے ہو آپ؟ کتنے؟ 3. صرف 3 سال کے ہو؟ یہ پیسے پھر کاکی کرتی کیا پیسوں کا؟ ہم روٹی سبزی کھانا پکاتے. کوئی پیسے چھینتا تو نہیں ہے؟ 500 روپے ہیں پتا ہے. رکھ لو پین بھی رکھ لو. ٹھیک ہے کوئی بات نہیں آپ رکھ لو. کوئی بات نہیں رکھ لو. سنو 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 اس سے اسکول کی فیس دینا. دو گے اسکول کی فیس؟ پکا بولو. پکا اسکول کی فیس دوں گی. پکا؟ نہیں نہیں آپ رکھ لو. بھی آپ رکھ لو رکھ لو رکھ لو رکھ لو. سنو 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 اس کو بھی رکھ لو. آج چھٹی گھر جاؤ. نہیں نہیں آپ کے ہیں. ارے آپ کے ہیں.